परिचय दीजिए। अगर आपको इल्म नहीं है तो आप किससे पूछेंगे? अहले जिक्र से। अहले इल्म नहीं फरमाया, हालांकि यहाँ जिक्र का तर्जमा इल्म के साथ ही होता है, लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि अहले जिक्र से पूछो। ये अहले जिक्र कौन है? ये बहुत खास बात है, इसको आगे इंशाल्लाह बयान कर देंगे। जब इल्म के बाद औलिया का बयान आएगा उसमें बयान कर देंगे। लेकिन बहरहाल फरमाया कि अगर तुम्हें इल्म नहीं है, तुम जानते नहीं हो, तो तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम्हें अहले जिक्र से सवाल करना चाहिए, पूछना चाहिए। इससे ये भी पता चलता है कि इल्म कितना अहम है, नॉलेज की इंपॉर्टेंस कितनी है। जहां कहीं भी इल्म नहीं होता है वहां बड़े फसाद होते हैं, बहुत फितना होता है। जहां इल्म ना हो वहां बड़ी तारीकियां होती हैं, वहां बहुत से मसाइल होते हैं, लड़ाइयां, झगड़े, फितने, हसद, हक़द। ये सही इल्म न होने की वजह से होता है। जहां इल्म होता है वहां रोशनी होती है, जहां इल्म होता है वहां बहारें होती हैं, जहां इल्म होता है वहां मुआशरा साफ और सुथरा होता है। आज हम जब मुसलमानों के हालात पर गौर करते हैं ना, देखते हैं जिस सिटी में जाइए, जिस शहर में, वहां जो सबसे बड़ी शिकायत करते हैं लोग, वो क्या है? हजारों प्रॉब्लम है मुसलमानों के अंदर, हजारों मसाइल हैं हमारे यहाँ। हमारे यहाँ शराब का मसला, जुए का मसला, खुराफात का मसला, नमाज न पढ़ने के मसाइल, आपस में लड़ने झगड़ने के मसाइल, औरतों के मसाइल, ये कितनी सारी चीजें हैं जो इस वक्त उम्मत जिससे जूझ रही है। बोलिए सच है या नहीं? बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं। बाप को अपनी औलाद से शिकायत है, औलाद को अपने भाइयों से शिकायत है, बीवी को शौहर से शिकायत है, शौहर को ससुराल से शिकायत है, स्टूडेंट को टीचर से शिकायत है, मुरीदों को पीरों से शिकायत है, अवाम को इमामों से शिकायत है। अब मैं क्या क्या बताऊं कि कितनी शिकायतें हैं, कितने मसाइल हैं। जहां जाएं वहां के लोग प्रोग्राम से पहले मिलने आते हैं, हम लोगों का तजर्बा है, और वो जो कुछ उनके दरमियान मसाइल हैं उस पर डिस्कशन होता है कि ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। और ये सिर्फ आपके यहाँ का नहीं, हर जगह जहां भी जाए वहां ये प्रॉब्लम है। मुझे भी अनावीन दिए जाते हैं कि कहीं जाएं तो इस पर गुफ्तगू करें, इस पर करें, ये प्रॉब्लम है, ये परेशानी है, अकीदे के मामलात हैं, अकायद के मसाइल। आप सुन रहे हैं या नहीं? बात समझ में आ रही है आपको? मुझे लगना चाहिए कि मैं आपके मबलगे इल्म पर गुफ्तगू कर रहा हूँ, क्योंकि मुझसे कहा गया है ऐसे गुफ्तगू के लिए, इसलिए मैं ऐसे गुफ्तगू कर रहा हूँ। तवज्जो कीजिएगा। और जब आपको लगने लगेगा, आपकी तबीयत बोझल होने लगेगी, तो मैं उस वक्त तकलीफ शुरू कर दूंगा। तो ये मसाइल हैं, ये मामलात हैं, इसका हल क्या है? कौन सी ऐसी चीज है जो इन मसाइल को खत्म कर सकती है? कौन सा ऐसा तावीज है, कौन सा ऐसा टैबलेट है, वो क्या इलाज है जो इतने सारे मसाइल का खात्मा करे? वो क्या है? तो हमें किसी और से इसका तावीज लेने की जरूरत नहीं, किसी और डॉक्टर से हमें इसके लिए कोई टैबलेट की जरूरत नहीं है। हमें अपने नबी की तरफ देखना होगा।
توجہ کرنا کیونکہ وقت کم ہے اس لیے میں بہت جلدی سمجھانا چاہتا ہوں. آؤ 1450 سال پہلے عرب کی سرزمین پر دیکھو. تم اور ہم جن مسائل سے ہم آہنگ ہیں یہ مسائل عرب کی سرزمین پر بھی کھڑے تھے. عرب میں رہنے والے عرب کی وہ قوم جنہیں عربیوں نسل کہا جاتا ہے, آپ کو معلوم ہے ان کے یہاں کتنی پرابلمز تھی, کتنے مسائل تھے. شراب ان کے یہاں, جوا ان کے یہاں, زنا ان کے یہاں, چوری ان کے یہاں, تکبر ان کے یہاں, لڑائی ان کے یہاں, فساد ان کے یہاں, بیماریاں ان کے یہاں, انا ان کے یہاں. اللہ اکبر. اس قوم کا عالم تو یہ تھا کہ خدا کی قسم وہ ایسی قوم جو خانہ کعبہ کا طواف ننگے ہو کر کرتی. اس قوم کا عالم تو یہ تھا کہ اگر کوئی امانتیں ان کے پاس رکھتا تو وہ امانتوں میں خیانت کرتے. اس قوم کا عالم تو یہ تھا کہ صفا اور مروہ جیسی مقدس پہاڑیوں پر بھی زنا کرنے سے نہیں چوکتے تھے. اگر کوئی عورت ان کو جنس کی تسکین کے لیے نہ ملے تو اپنے ہی جنس کے ساتھ جفت ہو جانے والی قوم جس کا عالم یہ تھا کہ باپ کے مر جانے کے بعد ماں کو وراثت میں بانٹ لیا جاتا تھا. لیکن اللہ کی عزت کی قسم جب میرے آقا سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کوہ فاران سے نبوت کا اعلان فرمایا تو اتنے چیلنجز تھے, اتنی پرابلم تھی, اتنے مسائل تھے, اتنے عنوان تھے. اللہ اکبر کبیرہ. حضور کو یہ چاہیے تھا کہ زنا کے لیے کوئی الگ عنوان رکھتے, شراب کے لیے کوئی الگ عنوان رکھتے, تکبر کے لیے کوئی الگ عنوان رکھتے, جو ہے وہ خرافات کے لیے کوئی الگ عنوان رکھتے. لیکن اللہ اکبر کبیرہ. اسم میں بسنے والوں, تیز پور کی سرزمین پر رہنے والوں, پرابلم کا سلیوشن بتانے لگا ہوں, بہت توجہ سے سننا. اللہ اکبر کبیرہ. میرے آقا نے ہر موضوع کے لیے الگ عنوان منتخب نہ کیا بلکہ ان تمام مسائل کے لیے ایک ہی عنوان کا انتخاب کیا, ایک ہی موضوع کا انتخاب کیا. ان تمام مسائل کو اگر ایک ہی موضوع سے ختم کیا جا سکتا ہے تو یا رسول اللہ وہ موضوع کیا ہے, وہ عنوان کیا ہے؟ تو حضور نے اس موضوع کا انتخاب کیا جسے علم کہا جاتا ہے, ایجوکیشن کہا جاتا ہے. حضور نے علم کا انتخاب کر کے لوگوں کو قرآن کی طرف بلایا. زنا بھی ختم ہوا, چوری بھی ختم ہوئی, ڈاکہ بھی ختم ہوا, بیماریاں بھی ختم ہوئی. بلکہ وہ لوگ جو خانہ کعبہ کا طواف ننگے ہو کے کرتے تھے اور جو اپنی ماں سے بھی زنا سے نہیں چوکتے تھے, اس قوم کو حضور نے علم دیا, علم. تو اس قوم کا عالم یہ ہوا کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیح کر دیا, کیا نظر تھی. تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت سید عادل میاں شاہ صاحب قبلہ, سید عادل میاں شاہ صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. وہ ایک ہی موضوع تھا حضور کا, وہ تھا علم. علم. پہلی آیت آپ نے بار بار سنا قرآن کی, نزول کے اعتبار سے پڑھنے سے شروع ہوتی ہے. پڑھو پڑھو. لیکن مجھے بتاؤ کہ ہماری قوم کے اندر تعلیم کا کتنا رجحان ہے, کتنا پڑھتے ہیں آپ؟ آپ کہیں گے ہمارے بچے تو پڑھ رہے ہیں, گریجویشن کر رہے ہیں, کالجز میں ہیں, یونیورسٹیز میں ہیں, بچیاں بھی پڑھ رہی ہیں. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ انسان بننے کے لیے کتنا پڑھتے ہیں؟ دیکھو, انجینئر بننے کے لیے پڑھنا الگ ہے, ڈاکٹر بننے کے لیے پڑھنا الگ ہے. آپ ڈاکٹر بننے کے لیے پڑھتے ہیں, بڑے بڑے ہاسپٹل وجود میں آ رہے ہیں. آپ آرکیٹیکٹ بننے کے لیے پڑھتے ہیں, بڑی بڑی بلڈنگز, پلازا اور بڑی بڑی چیزیں وجود میں آ رہی ہیں. لیکن آپ انسان بننے کے لیے نہیں پڑھتے. اس دنیا میں رہنے کے لیے, اس پلانٹ پہ رہنے کے لیے اللہ نے ہمیں انسان بنایا ہے, تو ہمیں پڑھنا ہوگا کہ انسانیت کیا ہے. ایک ڈاکٹر بننے کے بعد کیا لوگوں کی کڈنیاں نہیں چوری کرتا؟ اسی کووڈ میں آپ دیکھیں جو حال ہوا ہے ہمارے ملک کے اندر ہاسپٹلز کا. آکسفورڈ سے پڑھ کر آنے والا, کیمسٹ سے پڑھ کر آنے والا
पॉलिटिकल लीडर बन जाए तो क्या करप्शन नहीं करता है? आर्किटेक्ट इंजीनियर बन जाए तो क्या घोटाला नहीं करता? कोई वकील बन जाए तो क्या दहशत गर्दों और आतंकवादियों का केस लेना छोड़ देता है? कोई पुलिस बन जाए, आईएएस बन जाए, आईपीएस बन जाए, यहां भी पुलिस प्रशासन के लोग खड़े होंगे जो अच्छे हैं, मैं उनको नहीं कह रहा हूं, लेकिन जो खलीस तबीयतों के मालिक हैं, आईएएस बनने के बाद, आईपीएस बनने के बाद, पुलिस बनने के बाद, इंस्पेक्टर बनने के बाद अगर तुम चौराहों पे खड़े होकर के लोगों से रिश्वत की भीख मांग रहे हो तो तुमने कोई तालीम नहीं हासिल की है। ये तालीम का नतीजा नहीं है। अगर तालीम होती है, इल्म होता है, एजुकेशन होता है तो करप्शन नहीं होता। ये खास बात है, बहुत अहम मौजू है, लेकिन मैं इसको छोड़ता हूं क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं होता तो मैं इन सब पर अलग अलग गुफ्तगू करूं। ये नहीं है तालीम। तालीम किसे कहते हैं? इल्म किसे कहते हैं? कौन सा इल्म? किस इल्म की बात की जा रही है? वो इल्म जो आदमी को इंसान बनाता है, वो कौन सा इल्म है? वो इल्म जो आदमी को बताता है कि तेरे ऊपर तेरे बाप का हक क्या है। डॉक्टर बनने के बाद अगर तू अपने बाप को जूते मारता है तो बता ये तालीम है। इंजीनियर बनने के बाद अगर तू माँ का अदब नहीं करता तो बता ये तालीम है। आर्किटेक्ट बनने के बाद अगर तेरी मैरिड लाइफ सक्सेस नहीं है और तू उसमें खुश नहीं है तो बता फिर तूने तालीम कैसी हासिल की है। एक खास बात है, बहुत तवज्जो से सुनिएगा। इल्म इंसान को जिंदगी गुजारने का तरीका देता है। इल्म इंसान को भलाई की तरफ लाता है और भलाई उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक कि हम अपने बाहम हुकूक को ना पहचानें। हम ये जान ना लें कि हमारे ऊपर माँ का क्या हक है, बाप का क्या हक है, पड़ोसियों का क्या हक है, मुआशरे का क्या हक है। अगर हम आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री में, मुल्क में रहते हैं तो हमारे ऊपर गैर मुस्लिमों का, हिंदुओं का, ईसाइयों का, क्रिश्चियंस का क्या हक है। जब तक आप ये जान नहीं लेते आप तालीम याफ्ता नहीं माने। लैंग्वेजेस सीखने से कोई आलिम नहीं होता। तो किसी को अरबी आए तो वो आलिम हो गया, किसी को इंग्लिश आए तो वो आलिम हो गया ना। इल्म तो हुकूक को पहचानने का नाम है। इल्म तो हुकूक को पहचानने का नाम है। इल्म आने के बाद इंसान हुकूक की पासदारी करता है। इल्म आने के बाद उसे अपने मनसब का ख्याल होता है। इल्म आने के बाद उसे अल्लाह का डर होता है, खौफ होता है, वो सिविलाइज्ड होता है, मुहज्जब होता है, डिसिप्लिन होता है। जो बेबहरा है, जो करप्ट है, उसके अंदर तालीम का क्या तस्वुर है। इसीलिए कुरान ने आलिमों का चैप्टर खोलते हुए और आलिमों की को जो है वो बताते हुए कि आलिम कौन है, कुरान ने बताया। बैठ जाए, थोड़ी देर बैठ जाए, बहुत मेहरबानी हो जाएगी। कुरान ने बताया कि आलिम कौन है। तवज्जो है आपकी? सुन रहे हैं मेरी बात को? पीछे वाले भी बोले, तवज्जो है या नहीं? सुन रहे हैं? कुरान ने कहा कि तुम क्या समझते हो आलिम कौन है? तुम्हें लगता है वो बड़ा आलिम है जिसके सर पे दस्तार ज्यादा बड़ी है। तुम्हें लगता है जिसका जुब्बा ज्यादा चमकीला है वो बड़ा आलिम है। तुम्हें लगता है जो कुर्सी तोड़ तकरीरें करता है वो बड़ा आलिम है। तुम्हें लगता है कि जिसकी दुआएं और जिसकी तावीज से मेरा बिजनेस चलने लगे वो बड़ा आलिम है। तुमने अपने ज़ाब्ते बनाए हुए हैं, लेकिन अल्लाह, मैं तुमसे नहीं पूछता और किसी आलिम से भी नहीं पूछता, मैं अपने खालिक से पूछता हूँ। अल्लाह तू बता के आलिम कौन है। ऐ मालिक तू बता के आलिम कौन है। तो कुरान कहता सुनो, आलिम तो वो है जो अल्लाह से डरता है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। आलिम वो है जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह का खौफ रखता है। आलिम बनने के बाद भी नमाज से ताल्लुक ना हो तो आलिम कैसा? आलिम बनने के बाद भी कौम का दर्द ना हो तो आलिम कैसा? आलिम बनने के बाद भी अगर नौजवानों को, बच्चों को, औरतों को अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर नहीं करता तो आलिम कैसा? अल्लाहु अकबर कबीरा। ये खास बात है, लोगों को बहुत टेंशन होता है, ये उलमा ही क्यों चीखते रहते हैं, क्यों चीख। और आजकल तो लोग ज्यादातर ये बात करते हैं
کہ اتنا چیخ چیخ کے آپ لوگ کیوں تقریر کرتے ہیں؟ میں کہتا ہوں جس آدمی کی قوم مر رہی ہو، دریا میں ڈوب رہی ہو، جس کے نوجوان بہک رہے ہو، پھسل رہے ہو، جس کی عورتیں بے پردہ ہو رہی ہو، وہ چیخے گا نہیں تو اور کیا کرے گا؟ جس کے بچے یتیم ہو رہے ہو، جن کے اوپر مظالم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، وہ چیخے گی نہیں، قوم تو کیا کرے؟ لوگ کہتے ہیں کیا ضرورت ہے، کیا ضرورت ہے کہ آپ اتنی باتیں کرتے، اتنا لوگوں کو سمجھاتے، لوگوں کو خود سمجھ ہے، عقیدے کی فکر کیوں کی جاتی ہے، اعمال کے بارے میں کیوں روکا جاتا ہے، کیوں نہیں روکا جائے؟ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ تو عالم کا فریضہ ہے، ویسے بھی آپ کے اوپر بھی یہ چیزیں ہیں، لیکن اللہ اکبر کبیرہ، آپ توجہ کریں، غور کریں اور سوچیں کہ آپ انسان بننے کے لیے کتنا علم حاصل کرتے ہیں۔ آپ کے سلیبس، آپ کے اسکول، آپ کے کالجز، میں ان کی بات نہیں کرتا، لیکن آپ نے اپنے بچوں کو انسان کتنا بنایا، ان کو انسانیت کا درس کتنا دیا ہے، اور انسانیت کا درس، زندگی گزارنے کا طریقہ دنیا کے کسی اسکول کے سلیبس میں آپ کو نہیں ملے گا، وہ فقط قرآن میں اور میرے آقا کی حدیث مصطفیٰ میں ملے گا۔ وہاں سے آپ سیکھیں گے زندگی کیسے گزاریں، طریقہ کیا ہے زندگی گزارنے۔ اللہ اکبر، یہاں عرس کی محفل ہے، غیر مسلم بھی آئے ہوں گے، ضرور آئے ہوں گے اور سن بھی رہے ہوں گے مجھے، ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں، ان سے بھی کہتا ہوں مجھے بتاؤ علم کا معیار کیا ہے، ایجوکیشن کا، تعلیم کا؟ تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی تم آپس میں باہم لڑ جاؤ، یہ تو علم نہ ہوا، یہ تو علم کا فائدہ نہ ملا۔ آؤ دیکھو کہ ہمارے نبی نے ہمیں کون سا علم دیا، کون سی تعلیم دی۔ معلوم ہے میرے آقا سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رات میں مسجد میں عبادت کر رہے ہیں، مسجد نبوی میں، کان میں کسی بچے کے رونے کی آواز آئی تو حضور نے جلدی جلدی اپنی نمازیں پوری کی، رات کا وقت ہے، رات کا اندھیرا ہے، حضور نے نماز پوری کی اور اٹھے، رات کا دوسرا پہر ہے اور چلتے ہوئے اس گھر تک پہنچے جہاں سے رونے کی آواز آ رہی۔ حضور نے دروازے پہ دستک دی تو اندر سے ایک عورت کی آواز آئی، اس نے کہا کون ہے جو رات کے اس پہر میرے دروازے پہ دستک دے رہا ہے؟ حضور نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں، لوگ مجھے محمد رسول اللہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اندر سے آواز آئی کہ مسلمانوں کے نبی کی میرے دروازے پر رات میں اس وقت کیا ضرورت ہے، کیوں آئے ہو میرے دروازے پر؟ اللہ اکبر، آپ مجھے بتائیں کہ ہم میں سے، آپ میں سے کوئی ہوتا تو کیا اس وقت واپس نہ آ جاتا کہ میں رات میں اس کے بچے کے رونے کی آواز سن کر آیا ہوں اور یہ مجھ سے کہہ رہی ہے کہ تمہیں کیا ضرورت ہے؟ لیکن نبی کا کردار دیکھو، آج مجھے سیرت مصطفیٰ کا بھی موضوع دیا گیا، کردار دیکھو۔ اللہ اکبر، حضور نے فرمایا کیا کروں، اللہ نے مجھے دل ہی ایسا دیا ہے کہ میں کسی کا رونا برداشت نہیں کر سکتا، میں کسی کا رونا برداشت نہیں کر سکتا، میرے سامنے تو ہرن روتا ہے وہ بھی میں برداشت نہیں کرتا، میں کسی کا رونا برداشت نہیں کرتا۔ اللہ اکبر، اگر جانوروں کا رونا حضور برداشت نہیں کرتے، یہودیوں کا رونا حضور برداشت نہیں کرتے، تو پھر اپنی امت کا رونا حضور کیسے برداشت کریں گے؟ میرے امام کہتے ہیں فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو۔ حضور فرمایا اللہ نے مجھے دل ایسا دیا ہے کہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ کیوں رو رہا ہے تیرا بیٹا؟ اس نے کہا کہ میرا شوہر سفر پہ گیا ہوا ہے باہر، اور اس نے کھانے پینے اور جو پیسے مجھے دیے تھے وہ ختم ہو گئے، اور وہ ابھی تک لوٹا نہیں، اسے آج آ جانا چاہیے تھا لیکن وہ آج بھی نہیں لوٹا، اور میرے گھر میں ایک ہی چراغ ہے، اس میں جو تیل تھا وہ ختم ہو گیا، میرا بیٹا اندھیرے کی وجہ سے رو رہا ہے، روشنی نہ ہونے کی وجہ سے رو رہا ہے۔ اللہ اکبر، میرے آقا تشریف لائے اپنے گھر میں، اور حضور کے گھر میں ایک ہی چراغ تھا، ایک ہی چراغ تھا، حضور نے اسے اٹھایا اور اٹھا کر کے وہ چراغ اس یہودی کے گھر میں روشن کر دیا۔ وہ یہودن تھی عورت، مسلمان نہیں تھی، حضور نے اس کے گھر میں روشن کر دیا۔ جب صبح ہوئی تو صبح اس کا شوہر آیا،
आते ही उसकी नजर चिराग पर पड़ी। उसने कहा मैं तो घर में एक चिराग छोड़ के गया था, ये 2 चिराग कहां से आए? उसने कहा रात जब बच्चे रोने लगे तो मुसलमानों का नबी तशरीफ लाया और उसने अपने घर का चिराग मेरे घर में रोशन कर दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। खुदा की कसम जब उसने ये बात सुनी तो उसने कहा आओ मुसलमानों के नबी का चिराग वापस करके आते हैं, आओ वापस करके आते हैं। तो उसने चिराग लिया, अपने बीवी बच्चों को लिया और हुजूर की बारगाह में आया और हुजूर की बारगाह में आकर वो चिराग पेश किया। कहा या रसूलल्लाह आपने रात हमारे घर में चिराग जलाया था, अब मैं चाहता हूं कि मेरे दिल में भी चिराग जलाए, मेरे दिल में भी चिराग जलाए। अल्लाह अकबर। उनसे कोई मोहब्बत करे तो फिर उसे महरूम नहीं रखते। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह। ये इल्म हुजूर ने हमें सिखाया, ये तालीम हुजूर ने दिया। हुजूर ने हमें बताया कि तुम्हें अगर तुम्हारे साथ मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते तो तुम्हें जीना कैसे। ये एक मुस्तकिल उन्वान है, मैं तो सिर्फ उसकी झलकियां दे रहा हूं आपको कि अगर तुम ऐसी कंट्री में रहते हो, ऐसे मुल्क में रहते हो, ऐसे शहर में रहते हो जहां तुम्हारे साथ मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते हैं तो तुम्हारे जीने का अंदाज क्या होना चाहिए, ये हुजूर ने हमें बताया। लेकिन तालीम हासिल करने के बाद भी अगर सिर्फ झंडों और चड्डों की राजनीति होने लगे तो मुझे बताओ ये इल्म तो ना रहा। जब लोग कलर्स के नाम पर, लोग जो है वो किन किन चीजों के नाम पर आपस में लड़ने लगे तो फिर ये इल्म नहीं, ये कुछ और है। इसलिए इल्म की तरफ आओ। जितने मसाइल हैं तुम्हारे पास, जितने प्रॉब्लम है वो इल्म से हल हो जाए। मुसलमानों को सबसे बड़ा शिकवा ये है कि हमें मारा जा रहा है, हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, हमारे ऊपर ज्यादती हो रही है, हमारे हुकूक गसब किए जा रहे हैं। मैं तुमसे कहता हूं, तुम्हें मालूम है, अपनी जिंदगी पर गौर करो, सोचो और फिक्र करो। मारा किसको जाता है? मारा उसको जाता है जिसकी जरूरत ना हो। तवज्जो है, सुन रहे हैं आप मेरी बात? मारा उसको जाता है जिसकी जरूरत नहीं। मेरी जमात के बहुत बड़े खतीब, उनकी एक मिसाल मुझे याद आई। फरमाते हैं कि हमारे मोहल्ले में मक्खियां होती हैं, दोनों होती हैं कि नहीं? मक्खियां होती हैं ना, हम उन्हें मारते हैं। मारते हैं या नहीं? क्यों मारते हैं? इसलिए कि वो हमारे ऊपर बोझ बन जाती है, इतनी मक्खियां। उनके लिए अब तो बैडमिंटन आते हैं उनको मारने के लिए, बड़ी बड़ी मशीनें आती हैं कि मक्खियों को मारा जाए। क्यों? क्योंकि किसी मसरफ की नहीं है, हमारे किसी काम की नहीं है और बोझ है हमारे ऊपर, इसलिए उन्हें मारा जाता है। लेकिन पता है एक मक्खी और होती है, उसको मारा नहीं जाता, उसे पाला जाता है। उसे शहद की मक्खी कहते हैं। तवज्जो है आपकी? उसे शहद की मक्खी कहते हैं। उसको फार्म में उसको पाला जाता है, उसके खाने पीने का ख्याल किया जाता है, उसकी परवरिश की जाती है। क्यों? इसलिए कि उससे शहद निकलता है और वो मक्खी मुआशरे की जरूरत है, इसलिए उसे मारा नहीं जाता, पाला जाता है। और मुसलमानों, नौजवानों, मैं तुमसे कहता हूं, अगर तुम्हें काटा जा रहा है, मारा जा रहा है, तो तुम गौर करो, कहीं तुम लोगों के ऊपर बोझ तो नहीं बन रहे हो, कहीं तुम्हारी जरूरत खत्म तो नहीं हो गई। लोगों के ऊपर बोझ न बनो, लोगों की जरूरत बनो, और ऐसी जरूरत बनो कि तुम्हारे बगैर जीने का तसव्वुर मुहाल हो जाए। फिर तुम्हें मारा नहीं जाएगा, तुम्हें पाया जाएगा। और जो लोग तुम्हारे ऊपर इल्जाम के धब्बे लगा रहे हैं, खुदा की कसम, तुम तालीम की तरफ आके तो देखो, तुम पढ़ के तो देखो। जो तुम्हारे ऊपर इल्जाम तराशियां कर रहे हैं, जो तुम्हें मुल्क से, तुम्हारी कंट्री से, स्टेट से निकालने की बात कर रहे हैं, तुम उनकी जरूरत बन जाओ। खुदा की कसम, निकालने की बात तो छोड़ो, वो तुम्हारे जूतों के नाले साफ करते हुए आएंगे। वो अपने हाथों से वो तुम्हारे लगाए हुए इल्जाम को धोते हैं। बनो जरूरत। देखो, ये आम बात है, ढकी छुपी बात नहीं, खुली बात है।
آپ مسلمانوں کا نام لیں. اس وقت انڈیا کا جو ماحول ہے, یہاں پولیس پرشاسن موجود ہو, تو میں اس کی توجہ چاہتا ہوں کہ میرا جملہ بہت دھیان سے سنیے گا, کہیں ایسا نہ ہو آپ کو کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جائے تو پھر آپ ٹینشن میں آ جائیں. میرا بیان کوئی حکومتی بیان نہیں ہے, لیکن ایک حقیقی بیان ہے, اس کو توجہ سے سنیے. میں کوئی پولیٹیکل لیڈر نہیں ہوں اور کسی کا پروموٹر بھی نہیں ہوں, اس لیے بہت توجہ سے سنیے گا. یہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, کھلی بات ہے, عام بات ہے, اور صرف ہند کی بات نہیں, پوری دنیا کی بات ہے. دیکھو, برما جاؤ, میانمار جاؤ, دمشق جاؤ, شام جاؤ, فلسطین جاؤ, غزہ جاؤ, دیکھو نا, آذربائیجان جاؤ, کیا مسلمانوں کو مارا نہیں جا رہا؟ مارا جا رہا, سچ بات ہے, مارا جا رہا. جارڈن جاؤ, جارڈن کے اندر جارڈن نے تار لگایا ہے, حد بندی کی ہے, 2 لاکھ سم تھنگ مسلم کو جارڈن نے پناہ دی ہے, جو شام کے مسلمان ہیں. توجہ ہے آپ کی؟ شام میں بم پھوٹتا ہے, وہ وہاں رہ نہیں سکتے تو بھاگ کر جارڈن آ گئے, اور جارڈن نے تار لگا کر کے انہیں رہنے کے لیے زمین فراہم کی. وہ وہاں رہتے ہیں, لیکن انہیں کھانا پانی نہیں دیتے, وہ صرف زمین دی ہے انہوں نے, وہ وہاں رہتے ہیں جارڈن کے اندر. اللہ اکبر کبیرہ. یہ حالت ہے مسلمانوں کی. وہاں کینسر, ٹی بی اور کڈنی فیلئر کے مریض ایسے گھومتے ہیں جیسے ہمارے یہاں سردی اور زکام کے مریض گھومتے ہیں. اتنی بیماریاں ہیں, پریشانیاں ہیں, مصیبتیں ہیں, تکلیفیں ہیں, درد ہے, کرب ہے, ظلم ہے, زیادتی ہے, سب کچھ ہے. اذانیں بند کرائی جا رہی ہیں, بھوشن خانے بند کرائے جا رہے ہیں. مسلمانوں کو بہت ٹینشن ہے, صاحب یہ بند, وہ بند, فلاں بند ہو رہا ہے, ایسا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, ہمارے رائٹس, ہمارے حقوق چھینے جا رہے ہیں. کیا کیا جائے؟ این جی اوز بنائے جائیں, سوسائٹی بنائی جائے, ویلفیئر سوسائٹیز بنائی جائیں, کیا کیا جائے؟ اسکول کھولا جائے, کالج کھولا جائے, کیا کیا جائے؟ ایک عجیب سی بے چینی ہے, ہلچل ہے لوگوں کے اندر, اور اچھی بات ہے, بری بات نہیں ہے, لیکن بہت توجہ سے سننا. ایک تمہارے دلاسے کی بات کر رہا ہوں. دیکھو, ہماری تاریخ بہت پرانی ہے, اور ظلم جو ہمارے اوپر اس وقت ہو رہا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر تاریخ پڑھ کر دیکھو تمہیں پتہ چلے گا ہم کتنے ظلم اور مظالم کا شکار رہے ہیں. پڑھیے تاریخ. یہاں تو جو کچھ ہمارے اوپر ہو رہا ہے یا جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے میں اس پر نہیں جاتا, لیکن اگر نوجوانوں کی خاص توجہ چاہتا ہوں, پیچھے پلٹ کر دیکھو تمہیں پتہ چلے گا کہ ہم کتنا ظلم سہ کر آئے ہیں. میدان کربلا دیکھ لو, اللہ اکبر, مکے کی وادیاں دیکھو, حضرت بلال کے سینے پہ پتھر دیکھو, اللہ اکبر, حضرت عمار ابن یاسر کی زندگی دیکھو, دیکھو پتہ چلے گا کیا ظلم تھا, کیا زیادتی تھی. اور اتنی دور نہیں جا سکتے نا, تو قریب میں ایک قوم گزری ہے جسے منگول کہا جاتا ہے, چنگیزی, تاتاریوں کی قوم کو دیکھو, کتنا ظلم کیا مسلمانوں کے اوپر. توجہ ہے, سن رہے ہیں آپ بات کو؟ یہ جو بیچ میں لوگ آ جا رہے ہیں نا, میں بڑا ڈسٹرب ہو رہا ہوں. میں سوچ رہا ہوں کہ یہ ہائی وے ہے یا کیا ہے, یہ بچے آ رہے ہیں جا رہے ہیں, کاش میں بیٹھ جاتے اور سنتے تو میں فل کانسنٹریٹ کر کے جو ہے وہ گفتگو کرتا. خیر, آپ کی توجہ میری طرف رہے. اللہ اکبر. تاریخ دیکھو منگولوں کی, اور پوری دنیا کی تاریخ نہیں, یہ جو منگول ہے نا, چنگیزی, ان کی تاریخ پڑھو. ان کی حکومت سکندر اعظم کی اس سے بڑھ کے حکومت رہی ہے ان کی. چائنا سے شروع ہوتی ہے اور پورا مڈل ایسٹ, اور آپ آسٹریلیا تک چلے جائیے, فیجی تک, ان کی حکومتوں میں گھوڑے دوڑتے تھے ان کے. اور معلوم ہے ان کا پہلا ٹارگٹ کون تھا؟ بولیے. مسلمان. پہلا ٹارگٹ مسلمان. جہاں مسلمان دکھے وہاں مارو, جہاں ٹوپی دکھے, امامہ دکھے, جبہ دکھے وہاں مارو, جہاں مدرسے دکھے وہاں اڑاؤ, ختم کرو. اور پتہ ہے کتنا مارا, کتنا مارا, اتنا مارا, اتنا مارا کہ مسلمان دکھتے نہیں تھے لوگوں کو. صرف تاریخ بغداد پڑھو تو پتہ چلے گا. اللہ اکبر. ہماری یونیورسٹی, ہمارے کالجز جلا دیے گئے. میں نہیں کہتا, بڑے بڑے اسکالرز کہتے ہیں کہ امریکہ آج ترقی کی جس راہوں پر کھڑا ہے یہ مسلمانوں کا کھویا ہوا سرمایہ ہے. اگر صرف بغداد پر تبا اور غرناطہ کی یونیورسٹی اور فارمولاز باقی ہوتے تو آج امریکہ جہاں کھڑا ہے قوم مسلم وہاں کھڑی ہوتی. لیکن یہ تاریخ کی ایک ایسی حقیقت ہے جس کو میں اس وقت واضح نہیں کر سکتا,
لیکن اتنے مدرسے جلائے گئے, اتنی کتابیں جلائی گئی کہ اللہ اکبر, بغداد کا دریائے دجلہ کتابوں کی سیاہیوں سے سیاہ ہو گیا, اور پھر اتنی گردنیں کاٹی گئی, گردنوں کو کاٹ کر سروں کے مینار بنائے گئے, اور جو ہے وہ جب لوگ قتل کے ڈر سے بھاگے تو تہخانوں میں چھپ گئے, تو دریائے دجلہ کا بند توڑا گیا, اور جب پانی تہخانوں میں گھسا تو 1.5